اب ہم آج کی اس فہرست سے ایک ایسے شاعری کی جانب قدم بڑھاتے ہیں کہ جیسے شاعری کے لیے خاک غالب دعا گو رہتی ہے، جیسے کلام پر میر و غالب کی روح شاباشیاں پیش کرتی ہے، آئیے حضرات گرامی دبستان بجنور کے نہایت معتبر قصبہ کرتپور سے جناب ادیب تاج صاحب سے ہم ملتمس ہوں اور بہت احترام کے ساتھ اختتام سے سخن پیش کریں گے۔ پہلے تو میں طاہر بھائی کو اس بات کے لیے مبارکباد کہ انہوں نے ارشد بھائی کا یہ آج کی شام منانے کا جو فیصلہ کیا، اور ساتھ میں ارشد بھائی کو بہت مبارک۔ ایک مطلب اور ایک شعر سے آغاز کرتا ہوں صدر مسلم اجازت سے کہ کسی کا درد جب میری نظر میں منتقل ہوگا، کسی کا درد جب میری نظر میں منتقل ہوگا، خزاں کا رنگ بھی دیوار و در میں منتقل ہوگا، خزاں کا رنگ بھی دیوار و در میں منتقل ہوگا، اور کسی سے عشق کرنا تو نظر میں یہ بھی رکھنا تم، کسی سے عشق کرنا تو نظر میں یہ بھی رکھنا تم، مہکتا زخم پھولوں سا جگر میں منتقل ہوگا، مہکتا زخم پھولوں سا جگر میں منتقل ہوگا۔ اور یہاں سے ایک مطلب اور دو شعر ملاحظہ کریں دوستوں کے مطلب دیکھیے بطور خاص، جانے کیوں اب مجھے ادراک سے خوف آتا ہے، جانے کیوں اب مجھے ادراک سے خوف آتا ہے، جس کا محور ہوں اسی چاک سے خوف آتا ہے، جانے کیوں اب مجھے ادراک سے خوف آتا ہے، جس کا محور ہوں اسی چاک سے خوف آتا ہے، اور چند معصوم سی خوشیوں نے یہ سرگوشی کی، چند معصوم سی خوشیوں نے یہ سرگوشی کی، ہاں ہمیں دیدہ نمناک سے خوف آتا ہے، چند معصوم سی خوشیوں نے یہ سرگوشی کی، چند معصوم سی خوشیوں نے یہ سرگوشی کی، ہاں ہمیں دیدہ نمناک سے خوف آتا ہے۔ اور یہ شعر بھی دیکھ لیں، اتنا عرصہ یہاں ٹھہرے ہیں غموں کے موسم، اتنا عرصہ یہاں ٹھہرے ہیں غموں کے موسم، سہنے دل کے خس و خاشاک سے خوف آتا ہے، اتنا عرصہ یہاں ٹھہرے ہیں غموں کے موسم، سہنے دل کے خس و خاشاک سے خوف آتا ہے۔ اور دوست ملایا جائے گا یہاں سے مطلب اور دو شعر بغل کہ صدائے کن ہوئی یکسر وجود میں آیا، صدائے کن ہوئی یکسر وجود میں آیا، تبھی تو یہ میرا پیکر وجود میں آیا، تبھی تو یہ میرا پیکر وجود میں آیا، اور کہا یہ گرتے ہوئے ہم سے ایک دریا نے، کہا یہ ہم کہا یہ گرتے ہوئے ہم سے ایک دریا نے، میں مٹ گیا تو سمندر وجود میں آیا، کہا یہ گرتے ہوئے ہم سے ایک دریا نے، کہا یہ گرتے ہوئے ہم سے ایک دریا نے، میں مٹ گیا تو سمندر وجود میں آیا، میں مٹ گیا تو سمندر وجود میں آیا، میں مٹ گیا تو سمندر وجود میں آیا۔ اور غزل کا مطلب ملاحظہ کریں دوستو، مطلب دیکھیے گا کہ کسی کے دل کی پریشانیوں سے روتا ہوا، کسی کے دل کی پریشانیوں سے ہوتا ہوا، گزر رہا ہوں مہرانیوں سے ہوتا ہوا، کسی کے دل کی پریشانیوں سے ہوتا ہوا، گزر رہا ہوں مہرانیوں سے ہوتا ہوا، اور میں شہر خواب کی گلیوں میں کھو گیا تھا کہیں، میں شہر خواب کی گلیوں میں کھو گیا تھا کہیں، شب فراق کی ویرانیوں سے ہوتا ہوا، میں شہر خواب کی گلیوں میں کھو گیا تھا کہیں،
شب فراق کی ویرانیوں سے ہوتا ہوا. اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ نہ پوچھ کتنی اذیت کے ساتھ گزرا ہوں, نہ پوچھ کتنی اذیت کے ساتھ گزرا ہوں, غموں کی زد سے بہے پانیوں سے ہوتا ہوا. نہ پوچھ کتنی اذیت کے ساتھ گزرا ہوں, غموں کی زد سے بہے پانیوں سے ہوتا ہوا, اور گواہ کے آیا ہوں رشتوں کی ایک حسین دنیا, گواہ کے آیا ہوں رشتوں کی ایک حسین دنیا, میں اپنے لہجے کی منمانیوں سے ہوتا ہوا. گواہ کے آیا ہوں رشتوں کی ایک حسین دنیا, میں اپنے لہجے کی منمانیوں سے ہوتا ہوا. گواہ کے آیا ہوں رشتوں کی ایک حسین دنیا, میں اپنے لہجے کی منمانیوں سے ہوتا ہوا, اور میں ایک سکون کے محور سے ہو کے گزرا ہوں. انس بھائی ملاحظہ کریں کہ میں ایک سکون کے محور سے ہو کے گزرا ہوں, تیری نظر کی نگہبانیوں سے ہوتا ہوا. میں ایک سکون کے محور سے ہو کے گزرا ہوں, تیری نظر کی نگہبانیوں سے ہوتا ہوا, اور میں شہر صبر میں ٹھہرا تو مشکلات میں بھی, میں شہر صبر میں ٹھہرا تو مشکلات میں بھی, گزرتا جاتا ہوں آسانیوں سے ہوتا ہوا. میں شہر صبر میں ٹھہرا تو مشکلات میں بھی, گزرتا جاتا ہوں آسانیوں سے ہوتا ہوا, اور گزرتا جاتا ہوں ایک در کے سائے میں تابش, گزرتا جاتا ہوں ایک در کے سائے میں تابش, گزرتا جاتا ہوں ایک در کے سائے میں تابش, وہ شب دشتے فراوانیوں سے ہوتا ہوا.